مفتی صاحب کیا قبضے کی جگہ پر تعمیر شدہ مسجد میں نماز پڑھنا جائز ہے گھروں کے آگے سرکاری جگہ کو کارپوچ یا کسی اور کام میں استعمال کرنا جائز ہے محمد فیصل اور پنڈی قبضے کی جگہ پر مسجد بنانا جائز نہیں ہے قبضے کی جگہ پر مسجد بنانا جائز نہیں ہے لیکن اس میں ایک بات یہ یاد رکھنی چاہیے ہمارے ملک میں چونکہ بہت سارے کام الٹے سیدھے اورے ہوتے ہیں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک مسجد قبضے کی زمین پہ بنائی گئی پھر باقاعدہ حکومت سے اس کی اجازت لے لی گئی اس کے کاغذات بنوائے گئے اس کو لیگلائز کیا گیا ساری چیزیں اس کی جو ڈاکومنٹیشن تھی وہ کمپلیٹ کر دی گئی اب وہ حکومت کے قانون کے مطابق وہ ایک لیگل جگہ پر مسجد بنائی گئی ہے اب اگر وہ چیز لیگلائز ہو گئی ہے وہ پراپرٹی لیگلائز ہو گئی ہے وہ زمین لیگلائز ہو گئی ہے اب اس کے بعد اس کو یہ کہہ کے کہ گرانا گئی یہ تو قبضے کی زمین پہ بنائی تھی یہ تو قبضے کی جگہ پہ بنائی تھی پھر اس مسجد کو گرانا جائز نہیں ہے اس لیے کہ یہ لیگلائز بھی تو حکومت نے کیا ہے نا قبضے کی جگہ تو اس کو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ بھئی وہ حکومت کی جگہ تھی قبضے کی جگہ میں بھی ایک بات یہ یاد رکھیں کہ قبضے بھی دو طرح کی جگہوں پہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی میں آپ قبضہ کرنے ظاہر ہے اس کو حکومت لیگلائز نہیں کر سکتی کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی ہے تو وہ جب تک آپ کو خود اجازت نہیں دیتا آپ وہاں مسجد نہیں بنا سکتے ایک پراپرٹی ہے جو سرکاری جگہ پر اگر کسی نے مسجد بنائی بنانی نہیں چاہیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جہاں جہاں ہمارے ملک میں بن گئی ہے مساجد پھر اس کو لیگلائز بھی کر دیا گیا اس کے ڈاکومنٹس بھی تیار ہو چکے ہیں اس کی فیسیں بھی بھر دی گئیں چالیس چالیس پچاس پچاس سال سے وہاں مسجد ہیں اچانک جناب کسی کو جوش چڑھتا ہے کہ یہ تو قبضے کی زمین پہ جناب مسجد بنی ہوئی ہے اس کو تو گرانا چاہیے بھائی وہ ڈاکومنٹیشن جو کروائی تھی وہ جو اس کو لیگلائز کیا تھا وہ کس لیے کیا تھا تو ایسی اگر مسجد بن گئی پھر اس کو گرانا جائز نہیں ہوتا تو اس میں بھی ہمارے ہاں اور جو لوگ اس طرح بلا وجہ زمینوں پہ قبضے کر کے مسجدیں بناتے ہیں ان کے لیے بھی یہ کام کرنا جائز نہیں ہے فقاں نے یہ بات لکھی ہے کہ غصب شدہ زمین میں نماز پڑھنا یہ مقروح تحریمی ہے یعنی قبضے کی جگہ پر نماز پڑھنا مقروح تحریمی ہے مقروح تحریمی کا مطلب گناہ ہے نماز آپ کی ہو جائے گی لیکن گناہ ملے گا آپ کو کہ آپ نے قبضے کی جگہ پہ نماز کیوں پڑھی ہے تو اس لیے اس میں دیکھنا چاہیے کہ اس کی حیثیت کیا ہے پھر اسپیشلی کسی کی پرائیویٹ جگہ پہ قبضہ کر کے بنانا تو اس کی تو کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی میت کی طرف سے قربانی کے اوپر ایک ویڈیو بنائے ہیں دیکھیں میت کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے نفلی قربانی کوئی بھی نفلی عبادت بنیادی طور پر شاید سوال کا مقصد یہ ہے کہ میت کو کن کن چیزوں کا اصارِ ثواب کیا جا سکتا ہے کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو متفق علیہ ہیں کہ اس کا اصار ثواب میت کو ہو سکتا ہے اور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ متفق علیہ جو عبادات ہیں ان کو اختیار کرنا چاہیے ان میں ایک تو دعا ہے ظاہر ہے کہ حادیث میں قرآن کریم میں خود ہمیں رب جالیہ مقیم الصلاح و من رب ربنا و تقب ال دعا ربن فرلی ولی والد ولین نعم الحساب یہ دعا والدین کے لیے مانگی گئی ہے جگہ جگہ قرآن حدیث میں ہمیں بتائی گئی ہے اور یہ جو دعا کا عمل ہے ظاہر ہے اس کا اصال ثواب کیا جا سکتا ہے میت کے لیے دعا کی جا سکتی ہے دوسرا ایک عمل مالی عبادت مالی صدقہ کے لیں صدقۂ جاری کی کوئی بھی شکل مثال کے طور پر آپ کہیں پہ کنواں کھدوا دیں واٹر کولر رکھوا دیں مسجد میں قرآن کریم رکھوا دیں کوئی نہر کھدوا دیں اور جناب مسجد بنا دیں مدرسہ بنا دیں کوئی ایسا سلسلہ قائم کر دیں والدین کے لیے کہ جو صدقہ جاریہ کی شکل بنے دوسرے الفاظ میں آپ اس کو مالی عبادت کوئی بھی مالی عبادت کا اصال ثواب میت کو کرنا یہ بھی متفق علیہ طور پر جائز ہے باقی وجہ آتی بدنی عبادات جیسے نماز پڑھ کے اثار ثواب کرنا تلاوت کر کے اصار ثواب کرنا ذکر کر کے اثار ثواب کرنا یہ جتنی چیزیں ہیں اس میں ائمہ کا فقہا کا اختلاف ہے بعض ائمہ کے نزدیک اس کا اصال ثواب جائز ہے بعض کے نزدیک فقہا احناف کے نزدیک تمام عبادات کا اصارِ ثواب کیا جا سکتا ہے یعنی جس طرح دعا کا اصارِ ثواب ہو سکتا ہے مالی عبادات کا اصارِ ثواب ہو سکتا ہے بدنی عبادات کا بھی اصال ثواب ہو سکتا ہے کہ قرآن پڑھ کے بخشنا چاہے اس کا ثواب بھی پہنچایا جا سکتا ہے نماز پڑھ لے اس کا بھی پہنچایا جا سکتا ہے زہرے کہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو چیزیں متفق لیں ان کو اپنایا جائے اور جو مختلف ہی ہیں اس کو بھی اپنایا جا سکتا ہے اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن یہ ترتیب بھی ذہن میں ہونی چاہیے ہمارے یہاں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دعا بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں مالی عبادت کا ایصال ثواب بھی نہیں کرتے صرف بدنی عبادت کا ایصال ثواب کرتے ہیں ٹھیک ہے یہ بھی آپ کر سکتے ہیں لیکن وہ جو دو چیزیں براہ راست ثابت ہیں اس کا اہتمام ان کے مقابلے میں زیادہ ہونا چاہیے مفتی صاحب مسئلہ یہ دریافت کرنا ہے کہ ایک شخص اجتماعی قربانی کرواتا ہے اور لوگوں سے اصل قیمت سے زائد رقم وصول کرتا ہے بغیر ان کو اطلاع کی اپنی اجرت کے طور پر یا محنت پر مثلاً قربانی کا حصہ بارہ سو روپے اور وہ لوگوں سے وصول کرتا ہے پندرہ سو روپے تو کیا مسکورہ شخص کا اس طرح کرنا درست ہے یا نہیں تو جواز کی کیا صورت ممکن ہے کہ جس سے وہ اپنی اجرت بھی حاصل کرے اور لوگوں کی طرف سے قربانی بھی ادا کرے بائی نو تو جرو محمد سمامہ راجستان سے دیکھیں اجتماعی قربانی کے اندر یہ بڑا اہم سوال کیا ہے آپ نے کہ کچھ چیزیں تو ایسی ہیں اجتماعی قربانی میں جو انڈرسٹوڈ ہیں انڈرسٹوڈ کا مطلب یہ ہے کہ مثال کے طور پر ایک جانور میں کسی نے بیس ہزار کا حصہ رکھا ہے ٹھیک ہے اب بیس ہزار کا مطلب یہ ہے کہ ایک لاکھ چالیس ہزار سات حصوں کے بن رہے ہیں اب ظاہر ہے کہ ایک لاکھ چالیس ہزار کا جانور تو وہ نہیں لا سکتا ایک لاکھ چالیس ہزار کا جانور لائے گا تو کسائی کو کیا دے گا اس کی کھلائی پلائی وغیرہ وغیرہ جہاں جانور رکھے گا اب ممکن ہے اس کو جانور ایک لاکھ کا ملے ایک لاکھ دس ہزار کا ملے ایک لاکھ بیس ہزار کا ملے تو باقی جو پیسے ہیں اس نے کسائی کو دینے وغیرہ وغیرہ جو بھی اس کے ایکسپنسز ہیں وہ اس نے پورے کرنے ہیں اب اس میں دو صورتیں ہیں اس کا جو بہتر طریقہ ہے وہ یہ کہ جب آپ قربانی کی رسید کٹوا رہے ہیں تو آپ قربانی کی رسید کٹواتے وقت اس پہ یہ ساری چیزیں مینشن کر دیں ایک وکالت نامہ ایک عہد نامہ بنا لیں کہ بھائی آپ ہمیں اجتماعی قربانی کے لیے جو پیسے دیں گے اس میں ہم جانور بھی خریدیں گے اس میں ہم جناب کسائی کی اجرت بھی دیں گے اس میں ہم کھلائی پلائی کا خرچہ بھی نکالیں گے اس میں ہماری جو ٹیم ورک ہے ٹیم کا جو خرچہ ہے وہ بھی نکالیں گے اور اس کے بعد اگر کوئی رقم بچ جاتی ہے تو وہ آپ ہمیں اختیار دیں گے کہ ہم وہ کہیں بھی خرچ کرنا چاہیں ہم خرچ کر سکتے ہیں اور اس پہ ہم سے سائن لے لیں تو پھر تو اس میں کوئی ٹینشن کی کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے لیکن اگر آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا اور آپ نے ان سے یہ کہا کہ بھائی ہم آپ کے سارے پیسے آپ کی قربانی پہ لگیں گے تو پھر اگر پیسے بچ جاتے ہیں وہ آپ کو واپس دینے پڑیں گے وہ پھر آپ استعمال نہیں کر سکتے یا تو آپ رسید جب بنائیں رسید میں ساری چیزیں مینشن کر دیں جو ہمارے بڑے دینی ادارے ہوتے ہیں وہ اس چیز کا اہتمام کرتے ہیں لیکن اس طریقے سے کہ آپ لوگوں کو بعض لوگ تو یہ کرتے ہیں کہ بیس بیس ہزار کے حساب سے لوگوں سے پیسے لیتے ہیں تیس تیس ہزار روپے حصہ لیتے ہیں جانور ساٹھ ہزار کا لا کے ذبح کر دیتے ہیں کہ بھائی ففٹی ففٹی بھائی ایک لاکھ چالیس ہزار تھے تو ساٹھ ہزار پینسٹھ ہزار ستر ہزار, ہزار ساٹھ پہ کر دی یہ ستر ہزار کا جانور خریدا اللہ یہ طریقہ اگر کوئی کرتا ہے اس کی بالکل شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے تو دیکھنا چاہیے کہ آپ لوگوں کے ساتھ معاملہ کیا کر رہے ہیں کانٹریکٹ کیا کر رہے ہیں اور اس طرح اجتماعی قربانی کو بزنس بنانا کاروبار بنانا یہ عبادت کی روح کے منافی یا تو آپ سمپل کام کریں آپ قربانی اجتماعی قربانی نہ کریں آپ قربانی کے جانور کے حصے بیچ دیں کہ بھائی یہ قربانی کا جانور ہے اس میں میں ایک حصہ بیچ رہا ہوں اس میں دو حصے بیچ رہا ہوں سیل کر دیں سیل آؤٹ کر دیں وہ آپ چاہیں ایک حصہ بیس ہزار کا بیچیں ایک حصہ چالیس ہزار کا بیچیں کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن آپ اجتماعی قربانی کر رہے ہوں لوگوں کو یہ باور کرا رہے ہوں کہ آپ کے سارے پیسے قربانی پہ لگ رہے ہیں انڈر اور اندرونے کھانا اس میں سے سارا اور مسئلہ بزنس چل رہا ہو یہ ٹھیک نہیں ہے ہاں آپ اجتماعی قربانی کی رسید بنائیں اس پہ پر ان سے پرمیشن لیں کہ ہم یہ یہ کام کریں گے جو پیسے بچیں گے وہ ہماری مرضی کے مطابق خرچ ہوں گے وہ اس پہ سائن کر دیتے ہیں تو سبحان اللہ پھر اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے یہ جو آج ہمارے پاس سوالات آئے تھے اس کی ہم نے ریکارڈنگ کروا دی ہے اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ میں اپنا سوال لکھ دیں اور آئندہ کے لیے بھی کوئی سوال پوچھنا چاہیں ہمارے چینل پر آ کر کسی بھی ویڈیو کے کمنٹ میں آپ اپنا سوال لکھ دیں ہر ہفتے کے دن رات کو آٹھ بجے ہمارا یہ سیشن ہوتا ہے انشاءاللہ تو اس میں آپ کے سوال کے جواب دے دیا جائے گا اور آخر میں آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ضرور سبسکرائب کریں ہمیں بہت ہم جب اس کی وہ اینالیٹکس دیکھتے ہیں نا تو بہت سی دفعہ ہمیں ملتا ہے کہ ویڈیو دیکھنے والے لوگ بہت ہیں لیکن جو سبسکرائبر ہیں اسی پرسنٹ وہ لوگ ہیں جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا اور ٹوینٹی پرسنٹ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سبسکرائب کیا ہوا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ اگر اس چینل کو سبسکرائب کریں گے تو زیادہ سے زیادہ جتنے لوگ جڑیں گے تو ہمیں خوشی ہوگی کہ ہماری محنت جو وقت دیا جا رہا ہے جو اس ریسرچ مطالعہ ساری چیزیں پیش کی جا رہی ہیں اس سے جتنے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا